بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں میری یوٹیوب فیملی؟ امید کرتی ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ سب کو خیریت سے رکھے۔ یہ ہے میری پیاری بھتیجی ہانیہ اور یہ میرے سے باتیں کر رہی ہے، مجھے کہہ رہی ہے آج مدر ڈے ہے اور آج میں آپ سے چیز کھاؤں گی۔ میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے، تو اب یہ میرے ساتھ باتیں کر رہی ہے۔ اس کے بعد ہم لوگوں نے آگے اپنے آج جانا ہے جی، اور آج ہے مدر ڈے، تو ہم لوگ آج جا رہے ہیں جی آج یہاں پر کھانا کھانے کے لیے۔ تو آ چکے ہیں ہم کھانا کھا رہے ہیں مدر ڈے پہ، اس لیے مجھے انہوں نے بچوں نے کہا کہ چلیں آج مدر ڈے ہمیں باہر کھانا کھلایا جائے، تو ہم لوگ یہاں پر آئے تھے۔ اور یہ ہے یاسر گوشت، اور بچوں نے آج مجھے جو گفٹ دیے ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔ ہیپی مدر ڈے پہ یہ دیکھیں مجھے واچ میری بیٹی نے دی ہے، اور اس کے علاوہ آج میں نے کچھ چیزیں بھی مجھے میرے بچوں نے جو ہے وہ یہ دیکھیں کیا کیا چیزیں لا کر دی ہیں کہ مما آپ کو ان چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے اور آپ آفس جاتی ہیں، تو اسی لیے مجھے فیس واچ اور یہ دیکھیں اس طرح کی چیزیں ساری جو ہیں، ماسک لا کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ مجھے بچوں نے آج والیٹ دیا ہے مدر ڈے پر گفٹ، ایک نے مجھے چھوٹا والیٹ، ایک نے بڑا، اور دوسرے نے کنگن جو ہیں وہ گفٹ کیے ہیں، تو یہ دیکھیں کتنے پیارے لگ رہے ہیں۔ تو بچوں نے آج جو ہے وہ مدر ڈے پہ تھوڑا سا انجوائے بھی کروایا، مجھے بھی اور خود بھی کیا۔ اور کیک ہم نے آج لانا تھا لیکن کچھ گھر میں مصروفیت کی وجہ سے ہم کیک نہیں لا سکے، ہم نے سوچا تھا کہ چلیں شام کو کھا لیں گے یا رات کو، تو اب کیک جو ہے وہ انشاءاللہ ہم ضرور کھائیں گے لیکن ابھی کل کھائیں گے، تو آج نہیں لا سکے ہیں۔ یہ چیزیں جو ہیں آپ لوگوں کے ساتھ میں نے شیئر کی ہیں۔ ہیپی مدر ڈے پر آج سب بچوں نے مجھے وش کیا اور اس طرح سے اپنی پیار کا اظہار کیا اور مجھے بتایا کہ ماما ہم بھی آپ سے بہت پیار کرتے ہیں۔ تو بچے ہیں، ظاہر سی بات ہے سب کی خوشیاں ہوتی ہیں۔ میں نے بھی اپنی مدر کے لیے ایک والیٹ گفٹ لیا تھا اسی طرح کا جس طرح سے یہ میری بیٹی نے مجھے دیا ہے۔ تو امید کرتی ہوں میری ویڈیو آپ لوگوں کو ضرور اچھی لگے گی، اور کامنٹ میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ ویڈیو کیسی لگی ہے۔ جو میرے چینل پر نیو ہیں وہ میرے چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تو گھر پہ میری بہن بھی آئی ہوئی ہیں، ان کا بیٹا جو ہے وہ اس وقت مجھے ویڈیو نہیں بنانے دے رہا، تو آپ لوگوں کے ساتھ اپنی امی کی تصویر شیئر کر رہی ہوں۔ یہ دیکھیں میری مدر ہیں اور یہ میں اپنی مدر کی تصویر آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں۔